السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں عبدل اور آپ دیکھ رہے ہیں A.S.4kyd۔ آپ سب خیریت سے ہوں گے ماشاء اللہ تعالیٰ۔ ناظرین، آج کی ویڈیو میں بات کرنے والے ہیں چہرہ نورانی بنانا ہو تو یہ دعا پڑھیں، یعنی چہرے پر اور دل میں نور پیدا کرنے کے لیے اس آیت کو پڑھیں۔ ہندی میں سیکھیں گے ماشاء اللہ۔ آئیے ناظرین، تو شروع کرتے ہیں آج کی ویڈیو۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چہرہ نورانی بنانا ہو تو یہ دعا پڑھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ نور السماوات والارض، مثل نوره کمسکات فیہا مصباح، المصباح فی ججاجہ، الججاجہ کأنہا کوکب دری یکاد من شجرۃ مبارکۃ زیتونۃ اللہ لا شرقیۃ ولا غربیۃ یکاد زیتوہا یضیء ولو لم تمسسہ نار، نور علی نور، یہدی اللہ لنورہ من یشاء ویضرب اللہ الامثال للناس واللہ بکل شیء علیم۔ سورہ نور کی آیت نمبر 35 ہے۔ چہرے پر اور دل میں نور پیدا کرنے کے لیے اس آیت کو روزانہ ایک مرتبہ پڑھ کر دونوں ہاتھ کی ہتھیلیوں پر دم کر کے اپنے چہرے اور سینے پر ہاتھ پھیر لیا کریں، انشاءاللہ تعالی چہرے اور دل میں نور پیدا ہوگا۔ دعاؤں کی گزارش۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ملتے ہیں انشاءاللہ ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔